जी नाज़रीन, पंजाब यूनिवर्सिटी गुजरांवाला कैंपस में जिन लोगों ने मेहनत करके इस मकाम पर लाया, उनमें से एक शख्सियत हमारे साथ हैं, जनाब रिजवान दानिश साहब, जो इस वक्त IBA में पढ़ा रहे हैं एज एसोसिएट प्रोफेसर। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, पहले तो ये है कि PUGC में देर के बाद आप आए हैं, तो कैसा फील हो रहा है? जी बहुत अच्छा लगा। अपना ये वो इदारा है जहाँ पे 3.5 साल मैंने यहाँ पे सर्व किया है, और इसको अपलिफ्ट करने के लिए रिसर्च के पर्पस के लिए 30 आर्टिकल्स भी लिखे, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस अटेंड भी की, और मलक एहसान साहब की डायरेक्शन में यहाँ पे काम करता रहा हूँ। और अब दोबारा उसी सिलसिले में, रिसर्च के सिलसिले में यहाँ आना हुआ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे, जो ऑर्गेनाइज़ किया डॉक्टर नवीद इकबाल चौधरी साहब ने, और वसीमुर रहमान सेक्रेटरी हैं। तो ये बिज़नेस, टेक्नोलॉजी और सोशल साइंसेस के हवाले से बड़ी अच्छी कॉन्फ्रेंस है, बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म है, और बच्चों के लिए एक इनिशिएटिव और मोटिवेशन उनकी। तो जो असल में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनका काम ही रिसर्च प्रोड्यूस करना है, क्योंकि वो नॉलेज डिसिमिलेशन तो आपकी स्कूल कॉलेज लेवल पे भी वही होती है, लेकिन जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो नॉलेज प्रोड्यूस करेंगी तो वो आगे किताबों में आएगा, आर्टिकल्स में आएगा, न्यूज़पेपर में पब्लिश होगा, और जो बिज़नेस के जो सॉल्यूशंस हैं वो ऐसे प्लेटफॉर्म से ही आ सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये बड़ी अच्छी काविश है, तो डॉक्टर नवीद साहब ने ये जो इनिशिएटिव लिया। अच्छा सर, ये फरमाइए कि एक तो जो हमारी ट्रेडिशनल जो रिसर्च है, और फिर एक्शन रिसर्च और अप्लाइड रिसर्च, इनमें क्या फ़र्क है? कि आम तौर पर लोग जो ना, एक ले पर्सन जो वो ये समझते हैं कि यार वो तो लंबा अरसे चलती है और ये फौरी कुछ ना कुछ होता है, तो क्या डिफरेंस है इन तीनों में? अच्छा, बेसिकली जो रिसर्च है वो इट इज़ जस्ट लाइक, जो बेसिक हो या अप्लाइड हो, ये जो फीदर है जस्ट लाइक अ बर्ड, उसके दो ये पर हैं परिंदे के, दोनों के बगैर गुजारा नहीं है। बेसिक रिसर्च आप नॉलेज जनरेट करने के लिए करते हैं, डिग्री के लिए अपना कोई थीसिस लिखना है, कोई रिसर्च रिपोर्ट लिखनी है, कोई इसी तरह अगर आप कोई ट्रेनिंग करवाते हैं, कोई प्रोग्राम लॉन्च करते हैं, उसकी एवेल्यूएशन साथ साथ करते हैं, तो ये एक्शन रिसर्च है। अब अगर कोई आप किसी प्रॉब्लम का सलूशन प्रोवाइड करते हैं जो करंटली किसी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी कंट्री में, किसी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है, तो उसके प्रॉब्लम के सलूशन के लिए आप अप्लाइड रिसर्च करते हैं। तो इस कॉन्फ्रेंस में भी हर तरह के, मतलब ऐसे वो कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एप्लीकेशंस में देख रहा था, कुछ बच्चों का प्रोजेक्ट था, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के हवाले से था, एम्प्लॉइज़ की मोटिवेशन के, मतलब ये नॉलेज जनरेशन भी इसका पर्पज़ है, नॉलेज टेस्टिंग भी इसका पर्पज़ है, और एप्लीकेशन ऑफ थ्योरी टू द करंट सिचुएशन या बिज़नेस, वो भी इसका पर्पज़ है। तो मेरा ख्याल है ये हर तरह की, तीनों तरह की रिसर्च जो है अच्छा, वो यानी ज़रूर। यू मीन कर रिसर्च होनी जी चाहिए, इनमें से बिल्कुल कुछ भी रिसर्च होनी। आप जी रिसर्च होनी एरिया में चाहिए। जाएं। जी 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 जी। अच्छा सर, एक ये कि आप इस कैंपस का हिस्सा रहे हैं, और हमें याद है कि आप स्पोर्ट्स जो जी सोसाइटी जी थी उसके चेयरपर्सन भी थे, और बड़ा अच्छा इवेंट वगैरह आप कराते थे। तो ये आपके जो ना वो एक अदारा जिससे आपकी बड़ी अच्छी यादें वाबस्ता हैं, वहाँ पर इस तरह का जेस्चर होना और पहली इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होना, तो आपकी क्या फीलिंग्स हैं? जी मुझे वाकई बहुत अच्छा लगा, और ये इनिशिएटिव यहाँ का, और दूसरा ये कि यहाँ पे जो 5-6 डिपार्टमेंट हैं, तो उनकी एक कलेक्टिव कोशिश है, ये एक ड्रिल है किस्म की, एक इनकी ट्रेनिंग है। तो हम लोग भी मैंने पिछले साल गवर्नर हाउस में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करवाई थी हमारे, तो 8-10 जो इंटरनेशनल स्पीकर थे उनको इनवाइट किया था, मलक साहब भी थे वहाँ पे, मुबशर साहब, सारे जो ये हमारे उस्तादों में से हैं। जी जी। तो उस लिहाज से ये, चूँकि बीच में तो 2 साल कोविड की वजह से ये सारी जो एक्टिविटीज़ थी स्टक हो गई। ये स्टक हो गई थी, तो सप्रेस हो गई थी। अब ये मौका मिला है, तो मैंने देखा है कि स्टूडेंट की पार्टिसिपेशन जो है वो बहुत इनक्रेजिंग है, और
یہ چونکہ انٹر ڈسپلنری اس کا ٹاپک ہے، جی بالکل آئی ٹی سے بھی ریلیٹڈ ہے، بزنس سے بھی ریلیٹڈ ہے، کامرس سے، سوشل سائنسز سے، اور مطلب انگلش لٹریچر ہے، ایون وہ بھی اس میں لا بھی انوالو ہے، لیگل ایشوز. جی تو بالکل یہ نا بڑے اپروپریٹ تھیم ہے یہ سارے ڈپارٹمنٹ کو. تو یہ کولیکٹیو ایفرٹ ہے، اور جو کرنٹ ڈائریکٹر جنرل صاحب ہیں تو ان کے حوالے سے یہ ہے کہ انہوں نے ایک کوشش کی ہے کہ سارے ڈپارٹمنٹ کو اکٹھا لے کے چلا جائے. انشاءاللہ اگلی دفعہ میرا خیال ہے یہ اس سے شاید ہر ڈپارٹمنٹ اپنی اپنی علیحدہ کرنے کے قابل ہو جائے گا، تو بڑا اچھا. انشاءاللہ. اچھا سر، ایک جو ہوتا ہے پچھلے دنوں یاسر پیر زادہ نے ایک آرٹیکل لکھا جنگ میں، تو وہ بڑا اس نے کہا کہ یہ فائنڈنگز جو ہوتی ہیں وہ اپلیکیبل نہیں ہوتی یا ان کو ایگزیکیوٹ کیا نہیں جاتا. تو واٹس یور پوائنٹ آف ویو ٹورڈز دس سیگمنٹ؟ ایکچولی ان کا جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے، ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو ہم جو ریسرچ کرتے ہیں نا وہ گاربیج ان گاربیج آؤٹ ہے، کہ وہ اس کے کوئی اپلیکیشن نہیں ہے پریکٹیکل سنیریو کے اندر، وہ زیادہ اس کو جو ہے نا اپلائی نہیں کیا جاتا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ریسرچ ہوتی ہے فنڈنگ سے، تو جب اگر آپ کو فنڈنگ مل جاتی ہے تو ریسورسز آپ کے پاس اویلیبل ہیں. یہی وجہ ہے کہ جو فارن یونیورسٹیز ہیں وہ فنڈنگ اس کی ریسرچ کی اتنی زیادہ دیتی ہیں، وہ نئے نئے تجربات کرتے ہیں، خراب بھی ہو جائیں نالج تو پھر بھی جنریٹ ہوتا ہے، نئی سیڈ کی ٹائپ آ جاتی ہے اسی لحاظ سے. تو یہاں پہ ہاں جی نئی تھیوری آ جاتی ہے، اس کی اپلیکیشن ہوتی ہے. تو جو ہم جو اس کی جو ریزلٹس یا کنکلوژن ہوتے ہیں نا بیسیکلی اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تھوریٹیکل کنٹریبیوشن ہوتا ہے اور ایک پریکٹیکل کنٹریبیوشن. وہ جو تھوریٹیکل کنٹریبیوشن ہے وہ تو ہو سکتا ہے کتابوں میں رہ جائے، لیکن وہ جو پریکٹیکل کنٹریبیوشن ہے نا وہ تو اس کی اپلیکیشن ہے. ریسرچر کا کام ہے، اس نے آپ کو ایک پالیسی یا ریکمنڈیشن دے دی ہے. ایون اب ہمارے سے بھی یہ جو فسکل پالیسی یا مانیٹری پالیسی بنائی جاتی ہے یا اسٹیٹ بینک ہمارے سے انپٹ وہ لے لیتے ہیں. آگے جا کے اگر وہ پالیسی کس شکل میں آگے سامنے آتی ہے، کیونکہ وہاں پہ تو پولیٹیشین بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہ ان کا کام ہے اس نالج کو اپلائی کرنا. اگر وہ نہیں کرتے تو وہ ڈس آنیسٹ ہیں. اگر ریسرچر اپنی طرف سے صحیح کام نہیں کر کے دیتا تو وہ ڈس آنیسٹ ہے. تو اس لیے دونوں کی کولیبریشن بڑی ضروری ہے کہ ریسرچ وہ کی جائے جس کی پریکٹیکلی معاشرے میں ضرورت ہے. مثال کے طور پہ ابھی ایک بچے کا وہ میں دیکھ رہا تھا، بچی کا ایک پروجیکٹ تھا کہ جی ہم یہ جو فوڈ ڈلیوری ہے جیسے کووڈ آیا ہے تو اس کے لیے کیوں نہ ہم یہاں پہ ڈرون ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروائیں. آپ اس میں اب جو ہے وہ اس میں کاسٹ بھی بچ جائے گی، آپ کو جو ہے وہ ڈلیوری آن لائن اور ٹائم بھی کیلکولیٹ ہو جائے گا، ماڈرن ٹیکنیک بھی ہے، تو ریلائبلٹی بھی بڑھ جائے گی، ٹرسٹ بھی بڑھ جائے گی. نو ڈاؤٹ اس میں رسک ہے، لیکن اس کا انیشیٹو اچھا ہے، بات اس کی اچھی ہے کہ بزنس کو اب لیٹسٹ ٹیکنیکس کی طرف جانا چاہیے. جی اچھا سر، اس میں یہ سمجھتا ہوں ایز اے میڈیا پرسن اور ایز اے ریسرچر کہ بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو لو لیول پر بھی ان کو نا ایکسپیرینس نہیں کیا جاتا اس طرح کی فائنڈنگس ہو. اگر ہم یعنی ہمارے ہی ایک اسٹوڈنٹ نے یہاں پر ایک آئی ٹی کا اس کو پروجیکٹ کرنا، یہ تو میڈیا جو ہے نا وہ اس کا کام ہے. ایک یہ بھی ہے کہ جو چیزیں اب دیکھیں نا میڈیا والے ایک ٹک ٹاکر کو تو پروموٹ کرنے میں اتنے وہ ایفیشینٹ ہیں کہ وہ اس کے ویوز کہاں پہ جا رہے ہیں. ایک ریسرچر نے ایک کام کیا ہے، اس کو دیکھنے پڑھنے والا، سننے والا، جاننے والا کوئی نہیں ہے. تو یہ تھوڑا سا اس میں بھی دیکھنا چاہیے. میرا خیال ہے جو ہے نا میڈیا میں بھی ایک ڈپارٹمنٹ اسپیشلی ایسا ہونا چاہیے جو ریسرچ اور ڈیولپمنٹ جہاں پہ ہو رہی ہے اس کی بیٹ میں جا کے اس کے وہ سیکٹر کو جو ہے وہ اکنالج کریں، وہاں پہ جا کے اس طرح کے ہائی لائٹ کریں اس چیز کو. تو سر میں کوشش کرتا ہوں، لیکن اس کے آج جو آپ نے جو مجھے تھوڑا سا جھنجھوڑا ہے تو اس کے بعد پھر میں زیادہ نہیں آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ آنے چاہیے میڈیا میں آگے، جو یہ سمجھتے بھی ہوں اور ایک سینس جو ہماری جو نیشن کی سینس ہے اس کو لے کے بھی چلتے ہیں. اور نو ڈاؤٹ ہمارے پاس ریسورسز اتنے نہیں، لیکن جتنے ریسورسز اویلیبل ہیں اسی کے اندر رہتے ہوئے ہم جتنا اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں جو ریسرچ کو پریکٹیکل وے میں، تو اتنا ہر کوئی اپنا اگر کردار ادا کرے اس میں، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کی پروگرس کے لیے یہ چیز جو ہے وہ بہت بڑی ایک کنٹریبیوشن. تھینک یو جی، بہت شکریہ.